इमरान 2010 मॉडल है। जी 10 मॉडल है। इसका अंदर बैर से क्या कंडीशन है, जेन्युइन है या इसका छत और डिग्गी जेन्युइन है, साइडें शावर है, बॉनेट भी अंदर से टोटल जेन्युइन है? जी। कितने अरसे से इस्तेमाल कर? ये तकरीबन 1.5 साल हो गया। अभी इसका कोई काम होने वाला है? काम मैकेनिकल बिल्कुल A1 है। बस लेनी और चलानी है। हाँ जी। कितनी डिमांड कर रहे हैं? डिमांड चार मॉडल। 4 मॉडल है जी। इसकी क्या कंडीशन है, अंदर बैर से जेन्युइन? ये हल्की फुल्की टचिंग है बैर से बाहर से, अंदर से अंदर जेन्युइन। से जेन्युइन। इसकी कितनी डिमांड कर रहे हैं? इसकी 11.5 जी। 11.5? जी जी मौके पे कमी हो हो जाए? जाएगी कमी पेश। इसकी लोकेशन कौन सी है, कौन सा मॉडल है सुजुकी कल्टस सर? 6 मॉडल है। इसका अंदर बैर से क्या कंडीशन है? 0 मीटर जेन्युइन है अंदर बैर जेन्युइन है। से? इसकी कितनी डिमांड कर रहे हैं? सुजुकी पिकअप कौन सा मॉडल है? एकम 90 मॉडल है 90 मॉडल जी। एकम 90 89 ठीक हो गया, 89 मॉडल। तो इसकी कितनी डिमांड कर रहे हैं? 5.5। इसमें अभी कोई काम होने वाला है? नहीं फिलहाल और बस कोई लेनी और चलानी है। जी जी चला रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं व्हील्स बाजार यूट्यूब चैनल। वेलकम करता हूँ आपको अपने चैनल में। जिन भाइयों ने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। इस वक्त मैं मौजूद हूँ टेक्सला बाज़ार में, जो कि हर एतवार वाले दिन लगता है। टेक्सला चौक से 4 किलोमीटर दूर आगे वाह कैंट में लगता है, जिसमें मुख्तलिफ किस्म की गाड़ियाँ लोग सेल के लिए ले आते हैं हर एतवार वाले दिन। तो ये आप देख लें, गाहक आए हैं, दूर दूर से लोग इधर सेल करने आते हैं और ख़रीदने भी दूर दूर। हर किस्म की गाड़ी इस बाज़ार में आपको मिल जाती है। शोरूम है इधर बहुत सारे, ये देख ले, आप चेक कर सकते हैं। कोई किसी किस्म की गाड़ी आपको चाहिए तो इस बाज़ार से आपको मिल जाती है। 6 मॉडल। ये जी एक और गाड़ी आपके लिए ले आया हूँ, टेक्सला बाज़ार में है जी, 2006 मॉडल सुजुकी कल्टस, जो कि फॉर सेल है। एक एक चीज़ आपको चेक करवाएंगे, वीडियो में हमारे साथ रहना, वीडियो स्किप नहीं करनी। सबसे पहले इसका आपको इंजन रूम चेक करवाते हैं, इसके ऑनर से बात करेंगे, डिटेल लेंगे। ये देख ले जी, सीलें वगैरह देख लें, फ्रंट पट्टी चेक कर लें इसकी, ये कुप्पे देख लें, इंजन की कंडीशन देख लें, साफ़ सुथरी हालत में इंजन। अंदर से बोनट चेक कर लें जी, सीलें देख लें बोनट की। अगर कोई भी कल्टस लेना चाहता है, 6 मॉडल है, 6 मॉडल, सेकंड ओनर गाड़ी है जी। टायर देख ले इसके, अच्छी हालत में है, जेन्युइन रिम है, व्हील कप लगे हुए हैं। साइड से इसकी लॉक देख लें, ये टायर देख लें, ये इसकी बैक से लॉक देख लें। सुजुकी कल्टस VXR। इसका आपको रूम चेक करवाते हैं, इसके ओनर से बात करेंगे, मुकम्मल डिटेल दें। ये अंदर से डोर चेक कर लें, इसके डोर की सीलें कंडीशन आपके सामने है। रूम देख लें, ये आप तसल्ली से चेक करें। हमारी कोशिश होती है आपको एक एक चीज़ चेक करवाएं, ताकि आप अगर लेना चाहें तो आपके लिए आसानी हो जाए। तो आप दोस्तों से गुजारिश है, वीडियो मुकम्मल देखा करें, वीडियो स्किप ना किया करें। एक एक चीज़ आप तसल्ली से चेक करें। अगर किसी भाई को पसंद आ जाती है तो वो मालिक से रब्ता करके ले सकता है। हर गाड़ी का नंबर एंड पे मौजूद होता है मुकम्मल डिटेल के साथ। इसके ओनर से बात करके आपको डिटेल देते हैं। ये फ्रंट से लोग देख लें, सुजुकी कल्टस 2006 मॉडल। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। ये कौन सा मॉडल है सुजुकी कल्टस सर? 6 मॉडल है। इसका अंदर बैर से क्या कंडीशन है? 0 मीटर जेन्युइन है अंदर बैर? जेन्युइन है। इसकी कितनी डिमांड कर रहे हैं? इसकी 12.5 लाख रुपये। मौके पे कमी हो जाएगी? कमी हो जाएगी। देखनी हो तो कौन सी जगह देखी जा सकती है? रावलपिंडी सैदपुर रोड। सैदपुर। इसका भी कोई काम नहीं होने वाला? कोई काम नहीं। डॉक्यूमेंट क्लियर है? मेरे अपने नाम है, सेकंड ओनर। सेकंड ओनर सेकंड नाम आ रहा है। ठीक हो गया सर, बहुत शुक्रिया जी। ये देख रहे हैं जी आपके सामने, इस्लामाबाद नंबर में सुजुकी कल्टस VXR। नंबर अपना बता दें सर, नंबर नहीं दिया आप। 0332 0332 555 555 00 00 26। नाम क्या सर आप? शाहजेब नाम। ये आपके सामने इसके ऑनर का नंबर मौजूद है। अगर किसी भाई को पसंद आ जाती तो आप रब्ता कर सकते हैं। ये देख लें, माशाल्लाह साफ सुथरी गाड़ी है, सेकंड ओनर गाड़ी। ये एक और गाड़ी आपके लिए ले आऊँ, सुजुकी अल्टो VXR 2004 मॉडल है। इसका मुकम्मल रिव्यू करेंगे, वीडियो में हमारे साथ रहने। एक एक चीज़ आपको चेक करवाएंगे। ये टायर देख लें, सबसे पहले इसके टायर देख लें, अलॉय रिम इंस्टॉल है। साइड से लॉक देख लें आप इसकी, ये चेक कर लें, वो पीछे वो मालिक। ये बैक से लॉक देख लें आप इसकी, अल्टो VXR, रावलपिंडी की रजिस्ट्रेशन है। एक एक चीज़ आपको चेक करवाएंगे, वीडियो स्किप नहीं करनी आपने। इसका इंजन आपको चेक करवाते हैं, इंजन रूम देख लें सबसे पहले।
یہ جی اس کا انجن روم دیکھ لیں, سیلیں وغیرہ دیکھ لیں, اندر سے فرنٹ پٹی دیکھ لیں. یہ چیک کریں, انجن کی کنڈیشن آپ کے سامنے ہے, اس سے آپ اندازہ لگا لیں. یہ اس کی سیلیں دیکھ لیں بونٹ کی. اس وقت ٹیکسلا بازار میں سیل کے لیے آئی ہوئی ہے. اس کی فرنٹ سے لوک دیکھ لیں آپ, یہ جی آپ کے سامنے ہے. اس کا آپ کو روم بھی چیک کرواتے ہیں, ویڈیو اسکپ نہیں کرنی آپ نے. الائی ریم انسٹال ہے اس میں. یہ ڈور کی سیلیں دیکھ لیں, اندر سے کنڈیشن چیک کر لیں. روم دیکھ لیں صاف ستھری حالت میں, یہ آپ کے سامنے ہے. سیٹوں کی کنڈیشن دیکھ لیں. یہ بیک ڈور کی سیلیں دیکھ لیں. یہ دیکھ لیں آپ کے سامنے. اس کے اندر سے بات کر کے آپ کو ڈیٹیل دیتے ہیں. چار ماڈل ہے. اس کی کیا کنڈیشن ہے؟ اندر باہر سے جینوئن, یہ ہلکی پھلکی ٹچنگ ہے باہر سے اندر سے جینوئن. اس کی کتنی ڈیمانڈ کر رہے ہیں؟ اس کی 11.5 جی. 11.5. جی جی موقع پہ کمی ہو ہو جائے گی کمی پیش. اس کی لوکیشن کون سی ہے؟ لوکیشن اس کی چاچی والا ہے. کاشی ملہ. جی چاچی والا پاکٹ. اپنا نمبر بتا دیں. 03 03 11 11 0 0 53 53 6 6 8 8 84. 84. نام کیا ہے آپ کا؟ نام شاید باٹے. یہی نمبر ہے وہ جو سامنے لکھا وہی ہوا ہے. سامنے. جی جی آپ نمبر چیک کر سکتے ہیں. بری امام موٹر. جی جی اس پہ آپ آ کر دیکھ سکتے ہیں. اگر کسی بھائی کو پسند آ جاتی ہے تو یہ مالک کا نمبر موجود ہے, آپ رابطہ کر سکتے ہیں. یہ دیکھ لیں اس کی کنڈیشن, یہ دیکھ لیں صاف ستھری. کون سی یہ والی؟ یہ جی سوزوکی پک اپ لے آیا ہوں آپ کے لیے جو کہ فار سیل ہے. اس کا مکمل ریویو کریں گے, ویڈیو میں ہمارے ساتھ رہنا, ویڈیو اسکپ نہیں کرنی. 89 ماڈل ہے. اس کی ایک ایک چیز آپ کو چیک کرواتے ہیں. بہت سارے بھائی سوزوکی پک اپ لینا چاہتے ہیں. یہ دیکھ لیں ٹائر دیکھ لیں, جینوئن ریم ہے. سائڈ سے اس کی کنڈیشن دیکھ لیں. یہ جنگلہ دیکھ لیں اس کا. یہ دیکھ لیں اس کے ٹائر صاف ستھری حالت میں. اندر سے دیکھ لیں اس کی باڈی, یہ چیک کر لیں. بیک سے لوک دیکھ لیں آپ اس کی. یہ ٹائر دیکھ لیں. سوزوکی پک اپ جو بھائی لینا چاہتا ہے. یہ ڈور کی سیلیں دیکھ لیں. اس کے ڈور اندر سے کنڈیشن چیک کر لیں. یہ اندر سے روم دیکھ لیں اس کا. روم دیکھ لیں, روم کی کنڈیشن آپ کے سامنے ہے. اس کا انجن تھوڑا دکھا دیں. انجن سیٹ کھولنا, اس کا آپ کو انجن چیک کرواتے ہیں. اس کے اونر سے بات کرتے ہیں, آپ کو ڈیٹیل دیتے ہیں. یہ جی اس کے انجن کی کنڈیشن چیک کر لیں آپ. باقی ڈیٹیل اس کے مالک سے لیں گے. مکینیکل اس انجن کی گارنٹی ہے, اسٹینڈرڈ ہے. ٹھیک ہو, تھوڑی ڈیٹیل دے دیں سر. 5.5 لاکھ روپیہ جی. السلام علیکم سر. جی وعلیکم السلام. یہ سوزوکی پک اپ کون سا ماڈل ہے؟ ایکم 90 ماڈل ہے. 90 ماڈل. جی ایکم 90 89. ٹھیک ہو گیا 89 ماڈل. تو اس کی کتنی ڈیمانڈ کر رہے ہیں؟ 5.5. اس میں ابھی کوئی کام ہونے والا ہے نہیں فی الحال اور کوئی لینی اور چلانی ہے. جی جی چلا رہے بس. موقع پہ کتنی ڈیمانڈ بتائیے؟ 5.5 بول رہے ہیں. موقع پہ کمی ہو جائے گی. لوکیشن بتا دیں. یہی اسی جگہ دیکھ اچھا ملا. اور فون نمبر لکھنا ہے تو لکھ دو میرا. مطلب یہ ٹیکسلا بازار میں شو ہے. اس میں شو روم ہے بری امام موٹر. جی جی فون لکھنا ہے تو فون نمبر بھی لکھ لو. نمبر بتا دیں سر اپنا. 0314 96 83 728. نام کیا ہے؟ محمد اکرم. ڈاکومنٹ وغیرہ کلیئر ہے؟ جی کلیئر ہے. ابھی یہ بس لینی اور چلانی ہے. جی جی کوئی کام نہیں ہونے والا. جی یہ سوزوکی پک اپ کے بہت سارے بھائیوں کے کمنٹ آتے ہیں سوزوکی پک اپ لے آئیں. تو یہ صاف ستھری گاڑی آپ کے سامنے پینٹ ہوئی ہے. رجسٹریشن چکوال کی ہے. چکوال کی رجسٹریشن ہے. اس وقت یہ جی بری امام موٹر پر موجود ہے. وہ رابطہ نمبر بھی لکھا ہوا, اگر کوئی بھی رابطہ کرنا چاہے تو یہ نمبر ہے, اس پر بھی رابطہ کر سکتے ہیں. یہ میران یہ کون ایک اور گاڑی ہے جی سوزوکی میران 2010 ماڈل جو کہ فار سیل لاہور کی رجسٹریشن ہے. اس کا مکمل ریویو کریں گے, ویڈیو میں ہمارے ساتھ رہنا. سب سے پہلے ڈگی چیک کرواتے ہیں آپ کو. یہ اندر سے کنڈیشن دیکھ لیں. ڈگی کی فرش چیک کرواتے ہیں. سٹیپنی ساتھ موجود ہے. اس کے فرش کی کنڈیشن آپ خود چیک کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں جی آپ کے سامنے. اندر سے سیلیں دیکھ لیں ڈگی کی. یہ اس وقت ٹیکسلا بازار میں موجود ہے بری امام موٹرز پر.
یہ ٹائر دیکھ لیں جینون ریم میں ویل کپ لگے ہوئے ہیں. سائڈ سے اس کی کنڈیشن دیکھ لیں آپ, یہ چیک کر لیں. یہ فرنٹ سے لوک دیکھ لیں آپ, اس کی لاہور کی رجسٹریشن ہے. آپ کو اس کا انجن روم چیک کرواتے ہیں. یہ جی اندر سے کپے دیکھ لیں, سیلیں وغیرہ چیک کر لیں, اس کی فرنٹ پٹی دیکھ لیں. یہ آپ کے سامنے انجن کی کنڈیشن آپ چیک کر سکتے ہیں. اندر سے کنڈیشن دیکھ لیں, بونٹ کی سیلیں دیکھ لیں. دو ہزار 10 ماڈل میران. ٹائر آپ دیکھ لیں جی, سائڈ سے اس کی کنڈیشن دیکھ لیں. آپ کو اس کا روم بھی چیک کرواتے ہیں, اس کے اونر سے ڈیٹیل لیں گے. یہ دیکھ لیں ٹائر, لاہور کی رجسٹریشن ہے جی. ویڈیو مکمل دیکھا کریں تاکہ آپ کو مکمل انفارمیشن مل سکے. کس طرح کھولے گی, اس سائڈ سے. کا روم چیک کر لیں. روم آپ کے سامنے صاف ستھری حالت میں ہے جی. میران کے شوقین. ڈور کی سیلیں دیکھ لیں, اندر سے ڈور کی کنڈیشن دیکھ لیں. یہ بیک ڈور کی سیلیں دیکھ لیں, اندر سے کنڈیشن دیکھ لیں. یہ آپ کے سامنے ہے جی. یہ بیک سے لوک دیکھ لیں آپ, اس کے اونر سے بات کرتے ہیں اور ڈیٹیل لیں. وعلیکم یہ السلام. سوزوکی میران 2010 ماڈل ہے. جی 10 ماڈل ہے. اس کا اندر بیٹھ سے کیا کنڈیشن ہے, جینون ہے یا اس کا چھت اور ڈگی جینون ہے, سائڈیں سائڈیں شاور ہیں, بونٹ بھی. اندر سے ٹوٹل جینون ہے. جی کتنے عرصے سے استعمال کر, یہ تقریباً 1.5 سال ہو گیا. ابھی اس کا کوئی کام ہونے والا ہے؟ کام مکینیکل بالکل A1 ہے. بس لینی اور چلانی ہے. ہاں جی. کتنی ڈیمانڈ کر رہے ہیں اس کی؟ ڈیمانڈ اس کی فائنل 8.5 لاکھ روپے. 8.5 فائنل. 9.5 ڈیمانڈ کرتے اچھا, ہیں. اس میں کمی نہیں ہے, فائنل 8.5. جی فائنل آپ کو بتا. سیریس بھائی رابطہ کریں فائنل. اپنا نمبر بتا دیں سر. 0300 0300 53 53 90 90 567. 567. نام کیا سر آپ کا؟ عبد القیوم. 2010 ماڈل ہے. 10. ڈاکومنٹ کلیئر ہے. کلیئر, ہر چیز کلیئر. لوکیشن اس کی یہی ہے, اسی جگہ دیکھی جا سکتی ہے, بڑی امام موٹر. نہیں یہ تو پھر میں شام کو گھر لے جاؤں گا. اچھا, کون سی جگہ آپ؟ حسن ابدال میں رہتا. حسن ابدال میں دیکھی جا سکتی ہے. فون دیں. ہاں, رابطہ نمبر آپ کو دے دیا. سب سے آسان چیز ہے رابطہ نمبر, وہ آپ کو دے دیا, آپ ان سے رابطہ کر.